جذبوں کا آنگن ہے یہ پاکستان تو ختم نبوت کا اجالا ہے یہ پاکستان تو دینی اخوت کا حوالہ ہے یہ پاکستان تو دینی اخوت کا حوالہ ہے یہ پاکستان تو ایمان کے جلووں کا مسکن ہے یہ پاکستان تو قرآن کے جذبوں کا آغاز ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر ہمیں ہر حال میں اس دیس کو بہتر چلانا ہے ہمیں ہر حال میں اس دیس کو بہتر چلانا ہے ہمیں ہر حال میں اس دیس کو بہتر چلانا ہے بنایا تھا اکابر نے ہمیں اس کو بچانا ہے ہمیں اس کو بچانا ہے پاکستان تو ایمان کے جلووں کا مسکن ہے یہ پاکستان تو قرآن کے جذبوں کا آنگن ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اٹھائے پرچم لبیک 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 یا رسول اللہ آج سازش ہو رہی ہے امریکہ برطانیہ اسرائیل اور انڈیا کی طرف سے کہ پاکستان کو اس کے نظریے سے جدا کیا جا رہا ہے اور اگر یہ سازش کامیاب ہو گئی معاذ اللہ تو پاکستان دوسرے وطنوں کی طرح ایک وطن ہوگا کہ ہم کسی کو نظریہ پاکستان بدلنے نہیں دیں گے نظریہ پاکستان پاکستان کی بقا ہے پاکستان کی ترقی کی ضمانت ہے پاکستان کی ترقی امریکہ کی تقلید میں نہیں اور اس کے نظام کی تقلید میں نہیں پاکستان کی ترقی اس نظام میں ہے جو مدینہ منورہ میں سید المرسلین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نظام نافذ کیا تھا نقش ہے جو دل پہ وہ مضمون پاکستان ہے اولیاء پاک کا ممنون پاکستان ہے اہل دل نے اس کو سمجھا مرکز فضل و کرم اہل دل نے اس کو سمجھا مرکز فضل و کرم اپنا دانا پانی خاک و خون پاکستان ہے خدا کرے نہ خم ہو سر وقار وطن اور اس کے حسن کو اندیشہ ماہ و سال نہ ہو اس میں جو پھول کھلے کھلا رہے برسوں یہاں خزاں کو گزرنے کی بھی مجال نہ ہو خدایا یہ دعا آصف کی اب منظور ہو جائے خدایا یہ دعا آصف کی اب منظور ہو جائے خدایا یہ دعا آصف کی اب منظور ہو جائے صدائے غزوہ ہند سے عداوت دور ہو جائے عداوت دور ہو جائے یہ پاکستان تو ایمان کے جلووں کا مسکن ہے یہ پاکستان تو قرآن کے جذبوں کا آنگن ہے